अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका अनवान है अमल। चलिए शुरू करते हैं जी। हर इंसान मसरूफ़ अमल है, शायद अमल ही शायद ज़िंदगी है। हुक्म है कि इंसान को मेहनत करने वाला बनाया गया, इंसान मेहनत करने पर मजबूर है। हमा हाल सरगर्म अमल रहने वाला इंसान अपने अमल से ही अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने का ख्वाह है। इंसान मकसद के असूल के लिए भागता है और भागता ही रहता है। एक मकसद की तलाश मुख्तलिफ मकासद की आरजू बनकर अमल की मानियत को बेमानी कर देती है। हम अपने अमल को सही मानते हैं लेकिन अमल के नताइज की जिम्मेदारी कबूल नहीं करते। इंसान अमल की कोशिश की जद्दोजहद की चक्की तले पिसता चला जा रहा है। उसे मालूम नहीं कि उसके पाँव इसे कहाँ ले जा रहे हैं, दफ्तर से दफ्तर तक, आखिर कब तक। ज़िंदगी में अमल जारी है, कोल्हू का बैल चल रहा है, चलते चलते उम्र कट जाती है और फासला तय नहीं होता। ज़रूरतें और तकाज़े बदलते रहते हैं, इस तरह अमल भी तब्दील होता रहता है। इंसान प्लानिंग करता है मुस्तकबिल की, रोशन मुस्तकबिल की, लेकिन जब वो मुस्तकबिल हाल बनता है तो शायद इतना रोशन नहीं होता। इंसान अपने अमल को बदलता है और इस तरह एक नए दायरे में दाखिल होता है और फिर वही नतीजे और फिर नया अमल। यूँ ज़िंदगी कट जाती है। इंसान सोचता है कि आखिर इस तकद्दो का मकसद क्या था। हमें बचपन से तालीम दी जाती है कि मेहनत करो बड़े आदमी बनोगे। इस तालीम की वजह से इंसान कोशिश करता है, अपने कद से बड़ा होने की आरजू में लोग हलाक होते हैं। कोशिश और मुजाहिदा बहुत कुछ दे सकता है लेकिन एक गधे को कोई मुजाहिदा घोड़ा नहीं बना सकता। हर जिंदगी अपनी हदूद में मुक़य्यद है। हर इंसान अपने दायरा अमल में रहन रख दिया गया है। इंसान पाबंद है, महदूद है, आरजू पाबंद नहीं। इसलिए महदूद इंसान का लामहदूद ख्वाहिशात के लिए अमल कहीं ना कहीं रास्ते में दम तोड़ देता है और इंसान मुसलसल अमल करने के बावजूद खातिर खा नतीजा हासिल नहीं कर सकता। इंसान शोहरत के लिए अमल करता है। नामवरी की आरज़ू ने बड़े बड़े काफ़िले लूटे हैं। हाँ, जब हम तारीख़ का मुतालिया करते हैं तो हमें मालूम होता है कि लोग बड़े नामवर थे, लेकिन हम गौर नहीं करते कि एक नामवर के दौर में इसके गर्दोबेश लाखों गैर मशहूर इंसान भी इसी किस्म के अमल में मसरूफ़ थे। बाबर की फतह इब्राहिम लोधी की शिकस्त भी है। हम फतवात करने वाले को देखते हैं और शिकस्त खाने वालों को नज़रअंदाज करते हैं। हम नामवर लोगों जैसा अमल करते हैं लेकिन ये भूल जाते हैं कि यकसा अमल दो इंसानों के लिए यकसा नताइज पैदा नहीं करता। पैगंबरों जैसा अमल हमें पैगंबर नहीं बना सकता। मेरी करबला, हमारी करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसी करबला नहीं हो सकती। मैं आज के दौर का इंसान ख्वाहिशात नफ्स और तकलीद के इसार में हूँ। मुझे मेरा अमल वो नहीं दे सकता जो हमारे पेशरू को दे गया। मैं सुकरात जैसा इल्म हासिल करने का अमल करूँ तो भी सुकरात नहीं बन सकता। मेरा अमल उसके अमल के बराबर हो तो भी मेरा मकाम उसके मकामात से मुख्तलिफ ही रहेगा। यही अमल की खामी है और यही अमल की खूबी भी। गौर करने वाली बात यह है कि हम एक नए दौर में पैदा हुए और हमारा अमल तकलीद के अलावा ना हो तो हम पुराने दौर के नताइज कैसे हासिल कर सकते हैं। वो पुराने दौर के नताइज के हसूल की आरजू ही कोताही फ़िक्र है। अगर फ़िक्र ही सही ना हो तो अमल कैसे सेहतमंद हो सकता है। जहाँ अल्लाह करीम का हुक्म है कि इंसान अपनी सही से ही कुछ हासिल करता है, वहाँ इसके अहकाम और रुख भी हैं। अमल का जज्बा भी उसकी अता है और फिर अमल की राह में कितने हादसात आते हैं, कितने ही वाक़यात आते हैं। हमारा अमल दुरुस्त भी हो तो मुमकिन है कि किसी और कजरू का अमल हमारे अमल के नतीजे को ख़त्म कर दे। हम तन्हा ज़िंदगी बसर नहीं कर रहे, हमारे साथ एक ज़माना चल रहा है। हर आदमी अमल कर रहा है। हमारे अमल की राह में दूसरों के अमाल हाइल होते हैं और नतीजा वही रहता है कि हम नतीजे से महरूम हो जाते हैं। और बादशाहों को कमज़ोर आवाम एक जुम्बश में उड़ा के रख देते हैं। आज मेरा अमल मेरे पेशरुओं ने भी मसदूद कर रखा है। कुरान और अहादीस के मुकद्दस हवालों तक ही बात रहती तो मुबारक थी, लेकिन अब बात आगे निकल गई है। इमाम गज़ाली से लेकर हाली तक
اور فقہا سے لے کر ہمارے اپنے رفقا تک ہر انسان صاحب ارشاد ہے، اور ان کے ارشادات نے ہمارے عمل کی آزادی پر پہرے بٹھائے ہوئے ہیں۔ مجھے میرے عمل نے صرف تقلید سکھائی ہے، میری آزادی صرف میری خاموشی ہے۔ امام غزالی کو غزالی بننے کے لیے کسی اور غزالی کی تقلید ضروری نہ تھی۔ سقراط تھا ہر چند کے، اس سے پہلے کوئی اس جیسا نہ تھا۔ تقلید کا عمل بے ثمر رہتا ہے۔ فطرت کو منظور نہیں کہ سب لوگ سقراطی بنتے جائیں، عمل اور شے ہے اور نصیب چیزیں دیگر۔ ایک راہ پر چلنے والے، ایک جیسا عمل کرنے والے الگ الگ نصیب لے کر آتے ہیں۔ بے عملی مقصود نہیں، صرف یہ وضاحت مراد ہے کہ اپنی حدود کو پہچانے بغیر عمل میں داخل ہونا ہلاکت کا باعث بھی ہو سکتا ہے۔ انسان ہزار محنت کرے بغیر وجدان کے شاعر نہیں ہو سکتا، اور جس کو وجدان عطا ہو وہ محنت کے بغیر بھی شاعر ہے، اور یہ وجدان محنت سے حاصل نہیں ہوتا۔ ہم نے تاریخ میں بادشاہوں کو کرب اور اندیشے میں مبتلا دیکھا ہے۔ سکندر اعظم عظیم تھا مگر بے وطن مرکت کا مسافر تھا۔ صاحب منزل بھی عمل کرتا ہے اور بھٹکا ہوا راہی بھی محنت کرتا ہے۔ ہمارا عمل گناہ اور ثواب مرتب کرتا ہے۔ ہمارا عمل ہمیں آسانیاں بھی عطا کرتا ہے اور دشواریاں بھی۔ گلاب گلاب ہے، عمل کرے یا نہ کرے، کانٹا کانٹا رہے گا چاہے کتنی ہی محنت کرے۔ عظیم انسان فطرت کا عمل ہیں، ان کا اپنا عمل انہیں عظیم نہیں بناتا۔ پیغمبر بننے کے لیے کوئی عمل نہیں، یہ منصب عطا ہے۔ امام عمل سے نہیں نصیب سے ہے۔ ارشاد ربانی ہے کہ ہم جسے چاہتے ہیں مملکت دیتے ہیں اور جسے چاہتے ہیں معزول و محروم کر دیتے ہیں۔ عمل بہانہ ہے، مقدر اٹل ہے۔ عقل اور نصیب نہ ہو تو عمل جہالت ہے۔ ریت میں ہل چلائے جائیں، بیج بویا جائے اور اسے پانی کی بجائے چاہے خون دل ہی سے کیوں نہ سینچا جائے، وہاں کچھ نہیں اگے گا۔ عمل ہے لیکن نتیجہ نہیں ہے۔ عمل سے زندگی میں جنت اور جہنم حاصل ہونے کا دعویٰ ہے، لیکن ہر عمل زندگی حاصل نہیں کرتا۔ ہر صاحب عمل جنت میں نہیں جاتا، ہر گناہ جہنم میں نہیں پہنچاتا۔ اس میں قدرت کا دخل ہے، اس مالک کا دخل ہے جس نے بغیر کسی عمل کے مکھی کو شہد عطا کیا، جس نے سورج کو روشن بنایا، جس نے غریبوں کو شاہ اور شاہوں کو گدھا بنایا۔ اس میں عمل شامل نہیں۔ وہی ذروں کو آفتاب بناتا ہے، محنت کو نتیجے عطا کرتا ہے۔ خوبصورت چہرہ بغیر کسی عمل کے حاصل ہوتا ہے، محنت بغیر کسی عمل کے حاصل ہوتی ہے، محبت بغیر کسی عمل کے حاصل ہوتی ہے، اور پھر سکون دل اس کی عطا ہے۔ اس کے اصول کا کوئی عمل نہیں۔ عمل سے غریبی دور نہیں ہوتی۔ غریب انسان کتنا عمل کرتا ہے، مزدور کتنی محنت کرتا ہے۔ ایک ہی دفتر میں تمام لوگ ایک جیسا ہی عمل کرتے ہیں، ایک جیسے اوقات میں حاضر ہوتے ہیں، نتیجے مختلف ہوتے ہیں۔ تنخواہیں الگ الگ ہیں، راہیں الگ الگ، لیکن محنت کے اوقات یکساں ہیں۔ ایک مارکیٹ میں ایک جیسے دکان والے، ایک جیسا سامان رکھنے والے الگ الگ نتیجے سے گزرتے ہیں۔ جہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے وہاں بیٹا پیدا ہو سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ کسی برے کے عمل کے بغیر بھی انسان بدنام ہو سکتا ہے، اس برے عمل کے بغیر بھی انسان بدنام ہو سکتا ہے۔ اکثر محروم انسان کہتے ہیں کہ انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی، ان کو معصومیت کی سزا ملی ہے۔ ایسا ہوتا ہے اور ہوتا رہے گا۔ پیغمبروں پر الزام لگے ہیں، ان کو قید خانوں سے گزرنا پڑا ہے بغیر کسی برے عمل کے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے مرتبوں پر فائز رہنے والے اتنے اہم نہیں ہوتے، ان کا عمل اتنا معتبر نہیں ہوتا، لیکن ان کا مرتبہ معتبر ہوتا رہتا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ بس ہے، بے سبب ہے، بے جواز ہے۔ عمل بہت کچھ ہے، لیکن یاد رہے کہ عمل سب کچھ نہیں۔ عمل بہت کچھ ہے، لیکن یاد رہے کہ عمل سب کچھ نہیں۔ سالہ سال اور کرن ہا کرن کی عبادت ابلیس کو ندامت کے علاوہ کیا دے سکے؟ ظلمات سے نور میں داخل ہونے کا کوئی عمل نہیں، یہ خود خالق کا عمل ہے۔ ہمارا عمل ہمیں معزز نہیں کرتا، اس کا فضل عزت بخشتا ہے۔ معاف کرنے والے کے لیے گناہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے۔ نیکی کا غرور محرومیوں کا پیش خیمہ بھی ہو سکتا ہے۔ زندگی کی اساس عمل نہیں، فضل ہے۔ ہم لوگ فوری نتیجوں پر غور کرتے ہیں اور اسی طرح انتہائی نتائج سے بے خبر رہتے ہیں۔ جھوٹے معاشرے میں عزت دراصل بدنامی ہے۔ ہم نہیں سمجھتے کہ اصل عمل اس کے فضل کے اصول کا نام ہے، اور اس کا فضل کسی فارمولے سے حاصل نہیں ہوتا۔
نیت کی اصلاح ہو تو عمل میں خلوص پیدا ہو سکتا ہے، اور عمل کا خلوص نیتوں سے بے نیاز ہے۔ نیکی کے سفر میں جہاں بھی آخری سانس آئے وہی منزل ہے۔ ہمارا نظام حیات، نظام تعلیم اور نظام فکر ہمیں صرف مصروف عمل رکھتے ہیں۔ عاقبت کی کوئی گارنٹی نہیں، نتیجے عارضی ہیں، مرتبے، آسائشیں، شہرتیں اور اختیارات گمراہی کے مقامات بھی ہو سکتے ہیں۔ اس عمل کو تلاش کیا جائے جو ہمیں بھی پسند ہو اور ہمارے مالک کو بھی، ورنہ نتیجہ ہلاکت و گمراہی ہے۔ ایسن عمل اصلاح باطل کے ساتھ حسن حیات کا اصول ہے۔ ایسن عمل اصلاح باطن کے ساتھ حسن حیات کا حصول ہے۔ زندگی میں راہیں بدلنے کا وقت نہیں، یہ پہلے ہی سے صحیح راستے کا انتخاب کیا جائے اور اس پر صحت عمل سے گامزن ہو کر اس کے فضل کا آسرا تلاش کیا جائے۔ یہی منشا ہے اس حکم کا کہ اے انسان کہ تو محنت کے لیے پیدا کیا ہے، اب اپنے رب کے راستے کی طرف محنت کر۔ کہیں ایسا نہ ہو نہ عاقبت اندیشی میں ہمارا عمل اس گڑیا کی طرح ہو جس نے راتوں کو جاگ جاگ کر سود کاتا اور انجام کار اسے خود ہی الجھا دیا۔ اس کے ساتھ ہی یہ مضمون ختم ہوا۔ آپ کا بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ۔